ہوں دیکھیے گا کہ نہ محبت نہ مودت نہ ولا مانگی ہے, نہ فضائل نہ فضیلت نہ ثنا مانگی ہے, نہ کبھی نصرت اسلام کی دولت مانگی, نہ یہ تلوار چلانے کی ادا مانگی ہے, نہ یہ جرار نہ کرار نہ خیبر میں علم, نہ یہ آنکھوں کی مصیبت نہ شفا مانگی ہے, نہ کبھی نفس ہی مانگا نہ شب ہجرت جا, نہ یہ بستر نہ یہ خالق کی رضا مانگی ہے, نہ یہ شمس کا چہرہ نہ یہ لیل کی زلف, نہ ید اللہ نہ آواز خدا مانگی ہے, نہ سلیمان کی حکومت نہ وہ قوت مانگی, نہ انگوٹھی نہ یہ تحلیز عطا مانگی ہے, نہ کبھی حضرت داؤد کا لہجہ مانگا, نہ کبھی غیب کے پردے کی صدا مانگی ہے. تو عمر بھر جس نے نہ مانگا ہو خدا سے کچھ بھی, اس نے عباس کے آنے کی دعا.